کی محمد سے وفات ہم نے تو ہم تیرے یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے. میں بچپن سے یہ شعر پڑھتا رہا سنتا رہا. کچھ لوگ میرا تعارف جانتے ہیں, سیاسی سٹرگل کرتا رہا. میں 2015 میں 3 ایم پی او میں جیل چلا گیا. 2016 میں بھی ایک ایشو تھا اس میں چلا گیا. 2017 میں بھی چلا گیا. اب مزے کی بات جو اس شعر کی میں آپ کو سنانے لگا ہوں وہی آج کی محفل کا لبے لوگا. 2019 میں دوبارہ جیل چلا گیا, لیکن اس بار میرا جرم یہ تھا کہ میں طریقے لبیک کا کارکن تھا. اس سے پہلے جو 3 بار میں گیا وہ دنیا داری سوشل فیزبل اللہ کاموں کی وجہ سے, کبھی شلوار اڈا کبھی کیا کبھی کیا. وہاں جب میں اندر جیل گیا تو بڑی سفید داڑیوں والے اور آپ مجھے دیکھے, ہمارے ساتھ ہی تھے. دوسرے دن میں پہلے دن تو پکڑا نہیں گیا, دوسرے دن انہوں نے نعرے لگائے. تو وہاں بیٹھ کے ایک کونے میں میں نے یہ سوچا کہ محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں. اور آپ یقین کریں پہلی دفعہ جا کے میں شرمندہ ہوا اور رونے لگ گیا. اس لیے رونے لگ گیا میں نے کہا اللہ کہاں میں اور کہاں یہ ختم نبوت کا کام, اور تو نے اپنے دین کی وجہ سے آج مجھے نبی علیہ السلام کی وجہ سے ان کی ناموس پہ پہرے داری کی وجہ سے ہتھکڑیاں لگائی اور جیل میں بھیجا. 85 سال کے احسان صاحب ہمارے ساتھ جیل میں تھے. ان ظالموں نے 85 سال کے علماء کو جیل میں بھیجا. حد ہے آپ کس محفل کا نبے نواب یہ ہے کہ ساتھ ہی ویزا نے کہا تھا مٹ جائیں گے ظالم کی حمایت کرنے. آج کا یہ پیغام ہے مر جاؤ گے کیا ہوگا مجھے نہیں پتا. تیری کے لبیک پاکستان کبھی جیتے گی یہاں تو ہے ہی نہیں. زندگیوں کا شہر آپ جانتے تو سینی ہے ہی کم ہے, لیکن آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا لبیک جیتے گی یا ہارے گی, اور یہ بھی نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا. بس یہ یاد رکھنا 2017 میں پنچایتی الیکشن تھا, ایک شخص اللہ اسے جنت دے چودھری تھا درے کا, اس نے ہمارے علامہ نصیب صاحب کی کرین پہ مور لگائی. 9 بجے مجھے ملا, میں نے کہا ووٹ دیے اللہ اکبر. آج اس شخص کو دیکھ کے رونا آتا ہے. اس نے کہا میں صبح سویرے اٹھ کے گیا, سب سے پہلے لائن میں لگا, مور لگائی. میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا اس لیے. میں نے کہا اس سے پہلے کہ موت آ جائے کوئی نیکی کا کام کر دو. سبحان اللہ. اس لیے بھائیو یہی آج کا پیغام ہے, یہی میسج ہے. مجھے اور نہیں ہے کہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں, میں ہی سے کہوں آپ کو ایک بار کی گارنٹی دیتا ہوں, نہ ہوئی تو میشن میں میرا گربان پکڑنا. کل قیامت کے دن تمہارے احباب بولے جائیں گے, جو بچی تم اللہ ہو حضور کے نام کی دو دے, اگر میزان میں بھاری نہ ہوئی تو مجھے ڈھونڈ کے پکڑنا. انشاءاللہ قبر میں پوچھے کہ کیا کر کے آئے ہو, بولنا کچھ بھی نہیں کیا. سرکار 100 کے زیادہ آیا تھا, میراب رسول میں کھڑا تھا اور کہہ رہا تھا کہ اللہ اور اس کے رسول کے نام کی بچی دینا, اور میں اور کچھ نہیں کر سکا. اس بچی کے علم پہ دے کے آ گیا. اور یاد رکھو بظاہر علی آخری بات کر رہا تھے, غور نہ سنو کہ یہ تکلیف بھی ہو سی ٹائم جایا اور آخری گل کیڑی پہلی بار جڑا کرے تے کی ہوندی ہے غلطی, کی ہوندی ہے سارے جو بولو کی ہوندی ہے غلطی, دوسری بار کی ہوندی ہے مستی مستی, دوسری بار کی ہوندی ہے مستی, تیسری بار کی ہوندا ہے تساں تے نسلاں دا ٹھیکا دے دے بس کرو اللہ دا نام ہو جائے. جڑا کہڑا دا چوکیدار بھی کدے چور کھب دے دا وے کرو ڈاکر کہندا اسوں کہندا جھول چھڑیو نہیں چاہیے ایتھے تے پورا ملک کھا کے نہ یار بس کرو آو دین دی طرف یہی پیغام ہے. سبحان نعرہ تکبیر اللہ